بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، حاضر ہوں آپ کے خدمت میں کراچی سندھ ویدر اپڈیٹ کے ساتھ۔ ناظرین، اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ میں اس بیل آئیکون کے بٹن پر کلک کر دیجئے تاکہ موسم کی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سے دوستو آپ روزانہ باخبر رہ سکے۔ کراچی سندھ والو، تیاری پکڑلو، خلیج بنگال سے ہوا کا کم دباؤ کب سے آ رہا ہے، کب سے بارشیں ہوں گی، آج کی ویڈیو میں اس کے بارے میں آپ کے ساتھ رپورٹ شیئر کروں گا۔ اس دوران خلیج بنگال کا ہوا کا کم دباؤ راجھستان کے قریب موجود ہے، جس کی زیر اثرات اس وقت راجھستان اور دیگر ریاستوں میں شدید بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ مزید وہاں پر آئندہ 3 روز تک مسلسل شدید بارشوں کا امکان ہے۔ اس سسٹم کی زیر اثرات 4 اگست یعنی کل سے تھر پارکر اور مشرقی سندھ کے مختلف علاقوں میں بارش کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ صوبہ کے دیگر حصوں اور اس شہر کراچی میں بھی موسم معمول کے مطابق ابر آلود رہے گا۔ وقفے وقفے سے تھوڑی دھوپ نکلتی رہے گی، بوندا بادی رات اور صبح کے اوقات میں ممکن ہے۔ اب بات کرتے ہیں تو دوسرے ہوا کے کم دباؤ کے حوالے سے، تو انشاءاللہ 10 اگست کے بعد ایک اور ہوا کا کم دباؤ خلیج بنگال میں تشکیل پائے گا۔ حال فی الحال اس سسٹم کی زیر اثرات بھارت تک محدود ہیں، وہاں پر پھر سے شدید بارشوں کا امکان ہے۔ انشاءاللہ اس ہوا کے کم دباؤ پر ہم نظر رکھیں گے۔ امید ہے کہ 10 اگست کے بعد کراچی سمیت سندھ کے مختلف علاقوں میں مانسون کی ہوائیں واپسی کریں گی، جس کے بعد کراچی سمیت سندھ کے مختلف شہروں میں مانسون کی اچھی بارشیں متوقع ہیں۔ اس دوران کراچی کے بھی مختلف علاقوں میں اچھی بارشیں ہوں گی۔ انشاءاللہ اس کی مزید اپڈیٹ ہم آپ کو دیتے رہیں گے، کیونکہ یہ ابھی تک لانگ رینج فورکاسٹ ہے۔ مزید ہوگا وہی جو اللہ تعالیٰ چاہے گا۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیجئے۔ لائٹ مین تھنڈر سٹارم، بارشوں کے متعلق روزانہ موسم کی اپڈیٹ جانے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل پاک ویدر میٹ سبسکرائب کرنا مت بھولے گا۔ تو مجھے دیجیے اجازت، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔